بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ دوستو آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ایک نئے گاڑی کے ساتھ جو بہت ہی اچھے کنڈیشن کا ہے۔ دوستو ویڈیو آخر تک دیکھیے، اس میں ہم ڈیمانڈ جو بائی کا ہے اور باقی پورے ڈیٹیل گاڑی کا ہم آپ کو بتائیں گے، تو کائنڈلی پلیز ویڈیو آخر تک دیکھیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب بھی کر لیجیے۔ یہ ٹویٹر کا 2009 ماڈل ہے دوستو، فیصل آباد نمبر ہے، اسمارٹ کارڈ جو ہے ریٹرن فائل ہے، جو فائل ہے بائی ہینڈ ہے۔ باقی فیملی کے لیے بہت ہی اچھی کنڈیشن کا گاڑی ہے، فیملی کے یوز کے لیے بھی اور ٹیکسی وغیرہ کے لیے بھی بہت اچھی کنڈیشن کا ہے دوستو، اور بہت مناسب جو بائی کا ڈیمانڈ ہے وہ بھی بہت مناسب ہے۔ اندر سے باہر سے بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو، گاڑی میں کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی مکینیکل پرابلم نہیں ہے دوستو۔ گاڑی کا جو انجن ہے اس میں بھی کوئی مکینیکل پرابلم نہیں ہے، بالکل صاف ستھری گاڑی ہے دوستو۔ گاڑی میں کوئی میجر ایکسیڈنٹ، کوئی چوٹ وغیرہ ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہے۔ آئل وغیرہ بالکل زبردست، کوئی کمی پیشی نہیں ہے۔ گاڑی کا انجن جو ہے بالکل زبردست ہے، آئل جو ہے نیا چینج کیا ہے بھائی نے، اور گاڑی کا جو بیٹری ہے وہ بھی آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی بھائی نے نیا انسٹال کیا ہوا ہے دوستو۔ گاڑی مینول ٹرانسمیشن ہے پورا، اور گاڑی کا جو فائل ہے بائی ہینڈ ہے، اور وی آئی پی انجن ہے اس کا۔ کنڈیشن جو ہے آؤٹر شاور ہے، فل فریش لک ہے، اور اندر سے جو ہے ٹوٹل جینون ہے دوستو۔ لوکیشن جو گاڑی کا ہے فیصل آباد کا ہے، اور جس کو خریدنا ہے یا جس کو مزید معلومات حاصل کرنی ہے یا جو بھائی گاڑی دیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں جو بھائی بھیج رہا ہے، جو گاڑی کا مالک ہے اونر ہے، اس کا کانٹیکٹ نمبر واٹس اپ نمبر ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ کال پہ بھی بات کر سکتے ہیں اور واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں دوستو۔ 2009 ماڈل ہے، بہت ہی اچھے زبردست کنڈیشن کا ہے دوستو۔ اے سی جو اس کا ہے آن ہے، ہیٹر بھی جو ہے اس کا آن ہے، باقی فل مین والے دوستو، مین والا ٹرانسمیشن ہے۔ فیملی کے لیے بہت ہی اچھی گاڑی ہے، بھائی نے بہت سنبھال کر اور بہت زبردست کنڈیشن میں رکھا ہوا ہے، کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے۔ سسپینشن اور انجن کا جو ہے 100% گارنٹی ہے۔ گاڑی کا جو ڈاکومنٹ ہے، کاغذات ہے، گاڑی کا جو پیپر ہے وہ بھی 100% گارنٹی کے ساتھ ہے۔ جو فائل ہے بائی ہینڈ ہے، اور باقی جو ہے 2009 ماڈل ہے، ویڈیو میں آپ باقی دیکھ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ٹائر کی کنڈیشن جو ہے تقریباً 90% اوکے ہے، اور باقی گاڑی میں باہر سے جیسے میں نے آپ کو بتایا فل شاور ہے، فریش لک ہے، اور اندر سے پورا جینون ہے دوستو۔ اے سی جو ہے آن ہے، زبردست کنڈیشن کا ہے، اے سی بالکل چلتی ہے، اور ہیٹر بھی جو اس کا ہے وہ بھی چلتا ہے دوستو۔ بائی کا جو ڈیمانڈ ہے 7,50,000 بائی کا ڈیمانڈ ہے، باقی آپ اس کے ساتھ فائنل پرائس جو ہے وہ اس کے ساتھ فون پہ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اس کا کانٹیکٹ نمبر جو ہے واٹس اپ نمبر ہم ڈسکرپشن میں مینشن کر دیں گے، وہاں سے نمبر اٹھا کے آپ اس کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ ماڈل 2009 ہے، اور ڈیمانڈ جو بائی کا ہے 7,50,000 ہے، باقی فون پہ آپ پرائس جو ہے ڈیمانڈ ہے اوپر نیچے ہو سکتی ہے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے دوستوں سے اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔